غوث اعظم بمنی بے سرو ساما مدد قبل دین مدد کعبہ امامت دے آمین ثم آمین سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سو امام آمین آمین آقا یک نظر کن سو امام آمین سبحان اللہ ہم پہ احمد کا ہو سایہ ہم پہ اشرف کا کرم آمین ہم پہ احمد کا ہو سایہ ہم پہ اشرف کا کرم آمین سیدی مختار اشرف باصفا کے واسطے آمین سبحان اللہ سیدی اظہار اشرف رہنما کے واسطے آمین سیدی محمود اشرف پیر دل ربا کے واسطے برادران ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ برکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ میں ایک شعر پڑھ کر کے اسٹارٹ ہو رہا ہوں کہ بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات کیا بات ہے سبحان اللہ یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی سبحان اللہ یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اور ماشاءاللہ آپ تمامی حضرات کو پتا ہے کہ پوری دنیا میں یکم محرم شریف سے یہ اعلان ہو رہا ہے کیا کہ ہے جانے کائنات پسینہ حسین کا سبحان اللہ لال ہے کہ حسینی رنگ میں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے یا حسین یا حسین اور حسینی تیور دکھاتے ہوئے آج پانچ محرم ہے پانچ مرتبہ محبت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یوں لہرا کر کہیں یا حسین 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 ماشاءاللہ ہے جانے کائنات پسینہ حسین کا ہر ظالموں کی موت ہے جینا حسین کا اور کہہ دو یزیدیوں سے کہ وہ اپنے دن گنے لو آ گیا ہے پھر سے مہینہ حسین کا سبحان اللہ لو آ گیا ہے پھر سے مہینہ حسین کا سبحان اللہ امام عالی مقام سے محبت کرنے والے شہر جو کچھ ہے میرے پاس سب مخدوم پاک کا صدقہ ہے ایک مسلسل فیض و رحمت کی فراوانی میں ہے دل میرا جب سے حصار شاہ سمنانی میں ہے ایک مسلسل فیض و رحمت کی فراوانی میں ہے دل میرا جب سے حصار شاہ سمنانی میں ہے اور اشرفی ہوں ڈوب جانے کا مجھے خطرہ نہیں اشرفی ہوں دیکھیے اشرفی ہوں ڈوب جانے کا مجھے خطرہ نہیں میرا سارا خاندان اشرف کی نگہبانی میں ہے اشرفی ہوں ڈوب جانے کا مجھے خطرہ نہیں میرا سارا خاندان اشرف کی نگہبانی میں ہے اور میں بڑے ادب اور بڑے احترام کے ساتھ میں آل نبی اولاد علی شہزادے غوث اعظم پیر طریقت رہبر راہ شریعت عمدت الخطبہ حضرت علامہ مولانا سید مسرور رازی صاحب قبلہ متزل اللہ علیہ والنورانی کا ویلکم سواگتم خیر مقدم کرنا ہے میری کیا اوقات کہ میں ان کا نام لوں ان کی تعریف کروں حضور آل نبی موجود ہیں میں یہ چاہوں گا کہ علی کے بیٹے کی موجودگی میں علی کے نام کا نعرہ لگا لیا جائے پورا مجمع بیداری کے ساتھ میں میرے ساتھ مل جل کر کے آپ کو کہنا ہے علی علی کیا بولنا ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولیے علی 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 کے ذکر کو اپنی پسند رکھا کر نہیں پسند تو زباں اپنی بند رکھا کر جو چاہتے ہو زمانے میں سرفرازی ہو تو علی کے نام کا نعرہ بلند رکھا کر علی کے نام کا نعرہ بلند رکھا کر اور آپ کہیں گے مولانا صاحب میں علی کے نام کا نعرہ لگاؤں گا نام لوں گا تو کیا فائدہ ہوگا ایک شعر میں فائدے میں سنا رہا ہوں کہ
अली के जिक्र को अपनी पसंद रखा कर, नहीं पसंद तो ज़बान अपनी बंद रखा कर। जो चाहते हो जमाने में सरफराजी हो, तो अली के नाम का नारा बुलंद रखा कर, और हाथ आ जाती है जन्नत, हाथ आ जाती है जन्नत या अली कहने के बाद, हाथ आ जाती है जन्नत या अली कहने के बाद, और सबर जाती है किस्मत या अली कहने के बाद। और एक अली वाला जहां में सौ पे भारी क्यों ना हो, एक अली वाला जहां में सौ पे भारी क्यों ना हो, सौ गुना बढ़ती है ताकत या अली कहने के बाद, सौ गुना बढ़ती है ताकत। तो जरा पूरा मजमा मेरे साथ, सिद्दीक का नारा। सिद्दीक का नारा, सिद्दीक का नारा, फारूक का नारा, उस्मान ने पुकारा, उस्मान ने पुकारा, मन कुन तो मौला, मन कुन तो मौला। पीछे वाले कब बोलेंगे, दोनों हाथों को उठाकर खड़े होकर इस्तकबाल कर ले, मन कुन तो मौला। काबे में विलादत, काबे में विलादत, मस्जिद में शहादत, मस्जिद में शहादत, दामाद पयंबर, जहरा का शौहर, हर ढोल बोले, पहलोल बोले, मन कुन तो मौला, हसनैन का बाबा, हम सब का आका, हम सब का आका, इनका आका, उनका आका, सबका आका, मन कुन तो मौला, मन कुन तो मौला, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हजरत अल्लामा मसरूर राजी साहब क़िबला, जो नाम इनका खना खन बोलता है, जो नाम इनका खना खन बोलता है, तो गूंगा भी तना तन बोलता है। और अकीदे पर कोई बोले या ना बोले, मगर सुन्नी टना टन बोलता है।